آداب ناظرین، ہر مقدم آپ کا لازوال جنرل میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں خاص خبر پر۔ جموں شرینگر راشٹریہ راج مارگ لگاتار آج چوتھے دن بھی برف جمع ہونے اور 300 کلومیٹر لمبی سڑک پر بھوسکلن کے ملبے کے کارن رہا بند۔ بیورو رپورٹ اننت ناگ سے شاہی لال۔